اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کائنات بنائی اتنی بڑی گلیکسیز کا مالک ہے تو ہمیں اس سے اللہ تعالیٰ کی عظمت کا احساس ہوتا ہے لیکن ہمارا یقین اتنا بڑا نہیں ہے ہمارا یقین اتنا پختہ نہیں ہے جتنا سابقہ تھا حالانکہ ہم... جتنی چیزیں آج سائنٹیفکلی ہم لوگوں نے دیکھ لی ہیں جتنی چیزیں سائنٹیفکلی ہمیں پتہ چل گئی ہیں اس کے بعد تو ہمارا یقین تو بہت زیادہ پختہ ہونا چاہیے تھا لیکن ہمارا یقین کمزور ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ اتنے بڑے ہیں اتنے بڑے ہیں کہ آپ اور ہم اس کو سوچ ہی نہیں سکتے کیونکہ ہمارا جو دماغ ہے اس کی سوچ لمیٹیڈ ہے ایک خاص حد تک جاتی ہے جس طرح میں نے کہا آج سے چودہ سو سال پہلے تک ہم صرف اتنا سوچتے تھے کہ زمین ہے سورج ہے چاند ہے آج ہم لوگوں نے سائنٹیفکلی اور زیادہ ریسرچ کر لی تو آج ہمارا دماغ جو ہے اس زمانے کے انسان کے مقابلے میں بہت آگے تک سوچ سکتا ہے ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ گلیکسیز کے مالک ہیں بے حساب سیاروں کے مالک ہیں اس میں سے زمین بھی ایک ہے لیکن ہو سکتا ہے کہ آج کے بیس سال کے بعد وہ آنے والا انسان اس سے بھی زیادہ چیزوں کو دریافت کر لے تو اللہ تعالیٰ کی عظمت جو ہے وہ ہم نہیں بتا سکتے اللہ تعالیٰ ہماری سوچ سے بڑے ہیں ہماری دماغ میں جو کچھ بھی آ سکتا ہے اس سے بڑے ہیں جتنا بھی آپ سوچو گے اس سے بڑے ہیں اللہ تعالیٰ تو اللہ تعالیٰ کی عظمت کا احساس ہمیں ہونا چاہیے تو ہمیں یہ یقین یہ ٹرسٹ جو ہے نا اللہ تعالیٰ پہ اس کو پیدا کرنا ہے یہ ٹرسٹ جب پیدا ہوگا تو اس کے بعد سارا فائدہ جو اللہ تعالیٰ نے مومنین کو کہا ہے کہ آپ کو رزق بھی ملے گا آپ کو عزت بھی ملے گی آپ کی مشکلات بھی حل ہو جائیں گی آپ کو تنگی سے نکلنے کا رستہ ایسی جگہ سے ملے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا تو بھائی یہ ساری چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں نشانیاں دکھائی ہیں یہی نشانیاں ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو چیزیں دنیا میں اللہ تعالیٰ پیدا کر سکتے ہیں جو چیزیں دنیا میں اللہ تعالیٰ ہمیں دے سکتے ہیں وہ قیامت کے دن کیوں نہیں دے سکتے اب ہمیں باڈی بھی مل گئی ہمارے باڈی میں ہمارا ڈیٹا بھی آ گیا جو ہماری یہاں ریکارڈنگ ہوئی ہے وہ ریکارڈنگ بھی کلاؤڈ پہ سیو ہو رہی ہے اللہ میاں کے پاس ایسے ہی ہے نا آج بھی کہتے ہیں نا یہ ابھی ریکارڈنگ کہاں سیو ہو رہی تھی ان کی کلاؤڈ میں کب یہاں پہ ریکارڈنگ ہوئی ہے ایک نئی جگہ پر دیکھ سکتے ہو آپ اسی طرح یہاں ریکارڈنگ ہو رہی ہے ایک نئی زندگی میں آپ لوگ دیکھو گے کہ وہاں پہ آپ نے کیا عمال کیے تھے اور وہاں پہ وہ نظر آ رہی ہوگی تو بیٹا ہم لوگوں نے یہ دیکھ لیا کہ ہماری باڈی چینج ہو جائے گی قیامت کے دن ہمیں ستر ہاتھ کے برابر یا ستر یارڈ کے برابر باڈی ملے گی پھر ہم نے دیکھا کہ یہاں پر ہم نے جتنے بھی کام کیے ہوں گے وہ سارے کے سارے سٹور ہو رہے ہیں وہ سارے کے سارے جو سٹور ہو رہے ہیں تو وہاں پر جس طرح موبائل چینج کرتے ہو اور دوسرا موبائل لے لیتے ہو اور اس میں صرف لاگ ان کرتے ہو اپنی آئی ڈی کے ساتھ تو آپ کا سارا ڈیٹا تصویریں موو ہو جاتی ہیں دوسرے موبائل میں اس طرح وہاں بھی اس باڈی میں آپ کو ساری یاداشت واپس آ جائے گی آپ کو پتا ہوگا ہم نے دنیا میں کیا کیا کیسے کیا زندگی کیسے گزاری اور یہی کہہ رہے ہوں گے کہ ہم نا بس ایک دن دو دن رہیں آج بھی ہم سوچتے ہیں تو یہ دوسری چیز بھی ہمیں کیا اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب ہم مر کے اٹھیں گے تو ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہوگا پھر آج ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ویڈیو کیمرہ لیتے ہیں ہم ابھی جس طرح یہ سیشن ریکارڈ کر رہے ہیں کسی بھی وقت دیکھ سکتے ہیں دوبارہ اب اے آئی آ گئی ہے اس سے ہم یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس ویڈیو کے درمیان میں کس نے کیا کیا خاص باتیں کی تھیں تو قیامت والے دن آپ کی یہ جتنی بھی ہمارے فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں رائٹ سائڈ پہ اور لیفٹ سائڈ پہ یہ کیا کر رہے ہیں یہ ہمارا سارا معاملات جو ہیں جو ہم عمل کریں ریکارڈ کر رہے ہیں تو یہ ریکارڈنگ بھی آخرت کے دن موجود ہو جائے گی اس کی بھی مثال ہمارے پاس آج ہم نے اپنی زندگی میں دیکھ لی ہے کہ ہم کیمرے سے ہر چیز ریکارڈ کر سکتے ہیں اور وہ ریکارڈنگ جو ہے ہم بعد میں دیکھ بھی سکتے ہیں تو آپ کے جتنے اعمال ہیں وہ سارے کے سارے ریکارڈ ہو رہے ہیں قیامت والے دن وہ ریکارڈ سامنے آ جائے گا وہیں ویڈیو چلے گی وہیں پتہ چل جائے گا ہم لوگوں نے کیا کیا ہے اب ہمیں باڈی بھی مل گئی ہمارے باڈی میں ہمارا ڈیٹا بھی آ گیا جو ہماری یہاں ریکارڈنگ ہوئی ہے وہ ریکارڈنگ بھی کلاؤڈ پہ سیو ہو رہی ہے اللہ میاں کے پاس ایسے ہی ہے نا آج بھی کہتے یہ ابھی ریکارڈنگ کہاں سے ہو رہی تھی ان کی لاؤڈ میں کہ اب یہاں پہ ریکارڈنگ ہوئی ہے ایک نئی جگہ پر دیکھ سکتے ہو آپ لوگ کہاں دیکھ سکتے ہو آپ اسی طرح یہاں ریکارڈنگ ہو رہی ہے ایک نئی زندگی میں آپ لوگ دیکھو گے کہ وہاں پہ آپ نے کیا امال کیے تھے اور وہاں پہ وہ نظر آ رہی ہوگی تو امال بھی نظر آ گئے اب اس دنیا میں ہم لوگ یہ بھی دیکھتے ہیں آت شاہ پہاڑ دیکھتے ہیں اب دیکھیں شاہ پہاڑ کتنا بڑا ہوتا ہے اس میں کتنا گرم لاوا ہوتا ہے اس طرح دوسری بڑی مثال جو ہے وہ ہمارے پاس سورج ہے اب سورج کے اندر کیا ہو رہا ہے ہر وقت دھماکے ہو رہے ہیں وہاں پہ پتھر بھی پگھل جاتے ہیں اتنی گرمی ہے تو یہی یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے اس سے مثال سے ہمیں جہنم کو سمجھنے میں مثال مل جاتی ہے کہ جہنم کیسی ہوگی اسی میں اسی طرح دھماکے ہو رہے ہوتے ہیں اسی طرح سے اس میں سے آگ کی لپٹیں نکلیں گی سب باہر نکل ہوں گے اتنی دہشت ہوگی اس کی آواز سن کے لوگوں کے دل پڑ جائیں گے یہ تو آج بھی ہم دیکھتے ہیں آپ کسی بھی عادف شاہ پہاڑ کے پاس رہ لیں اس میں جو دماغی ہوتے ہیں جو وعدے ہوتی ہیں اس سے ویسے ہی ہماری ہوا جو ہے وہ ہو جاتی ہے کہ یار یہ کیا ہوا قیامت کے دن بھی ایسے ہی ہو رہا ہوگا آج کے دن میں ایک نشانی یہ ہے کہ ہم پہاڑی علاقے میں جاتے ہیں ناردرن ایریاز میں جاتے ہیں سویٹر لینڈ جاتے ہیں جہاں بھی جائیں گے اچھے اچھے ہمیں جو ہے وہ پہاڑ ملتے ہیں چھرنے ملتے ہیں خوبصورت جگہیں ملتی ہیں اسی زمین پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جنت کی مثال بھی دکھا دی ہے تو بھائی یہ ساری چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں نشانیاں دکھائی ہیں یہی نشانیاں ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو چیزیں دنیا میں اللہ تعالیٰ پیدا کر سکتے ہیں جو چیزیں دنیا میں اللہ تعالیٰ ہمیں دے سکتے ہیں وہ قیامت کے دن کیوں نہیں دے سکتے تو قیامت کا دن آئے گا قیامت کے دن ہم سب کھڑے ہوں گے قیامت کے دن میں ہمارے سامنے ہمارا حساب کتاب ہماری ویڈیو ریکارڈنگز رکھی جائیں گی اور پھر ہم سے پوچھا جائے گا ہم سب یہی کہہ رہے ہوں گے کہ اللہ میاں ہم تو بس ایک دن دو دن یہ تو کل کی بات ہے یہ تو ہم نے کل دیکھا تھا تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمیں آج یہ چیز ٹرسٹ پیدا کرنے کے لیے بہت ضروری ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ قرآن پاک سے فائدہ کس کو ملے گا قرآن پاک سے فائدہ ہدایت رہنمائی اس کی برکتیں اس کو ملیں گی جو اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھے گا یہی ہے نا جو گیپ پہ یقین رکھے گا تو جو اللہ پہ یقین رکھے گا تو اللہ تعالیٰ پہ یقین کرنے کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں غور کرنا ہے اللہ تعالیٰ کی تخلیق کیا ہے یہی سورج ناردن ایریا کے پہاڑ ہمارا اپنی باڈی ہمارا یہ ساری چیزیں جو بھی ہم دیکھ رہے ہیں یہ سب اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے تو ان سب تخلیق کو دیکھ کے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں ایک کائنات کا بادشاہ بھی ہے کتنا بڑا بادشاہ ہے آج سے چودہ سو سال پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ انسان جو ہے وہ سمجھتا تھا کہ زمین ہی بس ایک چیز ہے جس کے اندر اوپر سورج ہے اور ایک چاند ہے تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے زمین سورج چاند کے مالک ہیں تو ان کا ویژن بہت چھوٹا تھا لیکن ان کا یقین ہم لوگوں سے بہت زیادہ تھا وہ اللہ تعالیٰ پہ بہت زیادہ یقین رکھتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت زیادہ یقین رکھتے تھے حالانکہ ان کو سائنٹیفکلی بہت تھوڑا پتا تھا وہ یہ بس سمجھتے تھے کہ یا اللہ تعالیٰ زمین و آسمانوں کا مالک ہے آسمان بس ان کو اتنا سا نظر آتا تھا زمین نظر آتی تھی چاند سورج نظر آتے تھے تو اس پہ یقین رکھتے تھے تو وہ یقین جگین... لیکن ان کا یقین ہم سے زیادہ تھا وہ کیسے وہ اس طرح سے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے سامنے اگر جنت اور دوزخ بھی لا لی جائے تو میرے یقین میں ذرا برابر بھی فرق نہیں آئے گا یعنی ان کو اتنا یقین تھا کہ جنت ہے دوزخ ہے اللہ ہے حساب کتاب ہے قیامت کا دن ہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ اگر میرے سامنے آنکھوں کے بھی لے آئیں گے تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا مجھے یقین ہے اور ہمارا احساس یہ ہے کہ ہمیں آج یہ پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے زمین آسمان اور سورج سے بہت آگے اس دنیا میں ہزاروں گلیکسیز ہیں ان ہزاروں ہزاروں بھی نہیں ہیں بلکہ آپ تو کہتے ہیں بلین اور ٹریلین گلیکسیز ہیں اور وہ گلیکسیز مل کے کلسٹر بناتی ہیں اس طرح کے یہ بھی ہزاروں اربوں کھربوں کلسٹرز ہیں اور زمین جو ہے ان سب میں شاید اتنی سی بھی نہیں ہے اور اس کے اندر ہم انسان جو ہیں وہ تو نظر ہی نہیں آتے جس طرح آج اگر ہم اپنی آنکھوں چیوٹی دیکھیں اتنی بھی حیثیت نہیں ہے ہماری کائنات کے اندر اتنے چھوٹے ہیں ہم لوگ اتنی بڑی کائنات ہے اس کائنات کا مالک کون ہے اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کائنات بنائی اتنی بڑی گلیکسیز کا مالک ہے اتنی بڑی تو ہمیں اس سے اللہ تعالیٰ کی عظمت کا احساس ہوتا ہے لیکن ہمارا یقین اتنا بڑا نہیں ہے ہمارا یقین اتنا پختہ نہیں ہے جتنا کا تھا حالانکہ ہم جتنی چیزیں آج سائنٹیفکلی ہم لوگوں نے دیکھ لی ہیں جتنی چیزیں سائنٹیفکلی ہمیں پتہ چل گئی ہیں اس کے بعد تو ہمارا یقین تو بہت زیادہ پختہ ہونا چاہیے تھا لیکن ہمارا یقین کمزور ہو گیا تو ہمیں یہ یقین یہ ٹرسٹ جو ہے نا اللہ تعالیٰ پہ اس کو پیدا کرنا ہے یہ ٹرسٹ جب پیدا ہوگا تو اس کے بعد سارا فائدہ جو اللہ تعالیٰ نے مومنین کو کہا ہے کہ آپ کو رزق بھی ملے گا آپ کو عزت بھی ملے گی آپ کی مشکلات بھی حل ہو جائیں گی آپ کو تنگی سے نکلنے کا رستہ ایسی جگہ سے ملے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا تو یہ سب چیزوں کے فائدے آپ کو اس وقت ہوں گے جب آپ پراپرٹیز پیدا کر لیں گے جو سورج بکرا کے شروع میں لکھی ہوئی ہیں کہ قرآن پاک کا فائدہ ان لوگوں کو ہوگا جو متقی ہیں جو غیب پہ یقین رکھتے ہیں غیب میں کیا ہے اللہ تعالیٰ ہیں فرشتے ہیں دھوز ہے جنت ہے حساب کتاب ہے قیامت کا دن ہے قبر کی زندگی ہے اور ابھی ہم نے سائنٹیفکلی دیکھا کہ یہ ساری چیزیں جب اس دنیا میں ہو رہی ہیں اور اللہ تعالیٰ اس دنیا میں سارے کچھ کر سکتے ہیں تو آخرت میں بھی کر سکتے ہیں اسی طرح سے ہمیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یقین رکھنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے بھی پیغمبر آئے ان پہ بھی یقین رکھنا ہے ہمیں روز حشر پہ یقین رکھنا ہے تو جب ہم یہ ساری یقین یہ ٹرسٹ پیدا کر لیں گے تو پھر ہمیں اللہ تعالیٰ جو ہے ان ساری چیزوں کے بینیفٹ دیں گے جن کے اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا جتنا ٹرسٹ ہمارا اللہ تعالیٰ کی ان باتوں پہ ہوگا اتنا زیادہ فائدہ ہمیں ہوگا اتنی زیادہ کامیابی ہوگی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی جتنا کم ٹرسٹ ہوگا اتنی کم کامیابی ہوگی تو آج ہم نے یہ دیکھا کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ اتنے بڑے ہیں اتنے بڑے ہیں کہ آپ اور ہم اس کو سوچ ہی نہیں سکتے کیونکہ ہمارا جو دماغ ہے اس کی سوچ لیمیٹڈ ہے ایک خاص حد تک جاتی ہے جس طرح میں نے کہا آج سے چودہ سو سال پہلے تک ہم صرف اتنا سوچتے تھے کہ زمین ہے سورج ہے چاند ہے آج ہم لوگوں نے سائنٹیفکلی اور زیادہ ریسرچ کر لی تو آج ہمارا دماغ جو ہے اس زمانے کے انسان کے مقابلے میں بہت آگے تک سوچ سکتا ہے ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ گلیکسیز کے مالک ہیں بے حساب سیاروں کے مالک ہیں اس میں سے زمین بھی ایک ہے لیکن ہو سکتا ہے کہ آج کے بیس سال کے بعد آنے والا انسان اس سے بھی زیادہ چیزوں کو دریافت کر لے تو اللہ تعالیٰ کی عظمت جو ہے وہ ہم نہیں بتا سکتے اللہ تعالیٰ ہماری سوچ سے بڑے ہیں ہماری دماغ میں جو کچھ بھی آ سکتا ہے اسے بڑے ہیں جتنا بھی آپ سوچو گے اسے بڑے ہیں اللہ تعالیٰ تو اللہ تعالیٰ کی عظمت کا احساس ہمیں ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ ہمارے اب اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہاں ہیں یہ اکثر سوال ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں آپ کی شہرک سے بھی قریب ہوں ہماری شہرک کہاں ہے یہ اس سے بھی قریب ہیں اللہ تعالیٰ کہ اب آپ سوچیں گے کیسے تو بھائی ہمیں نہیں پتا اللہ تعالیٰ ہماری سوچ سے بڑے ہیں جب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کیونکہ میں نے یہی کہا تھا کہ ٹرسٹ پیدا کرنا ہے جب اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں تمہاری شعرک سے قریب ہوں تو اللہ تعالیٰ ہماری شاعر سے قریب ہیں یہ میں ٹرسٹ ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں اگر دو بندے آپس میں بات کرتے ہیں تو تیسرا میں ہوتا ہوں اگر تین بندے بات کرتے ہیں تو چوتھا میں ہوتا ہوں تو اب آپ, آپ سوچیں آپس میں دو بندے بیٹھ کے ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں چگلیاں کر رہے ہوتے ہیں تیسرے دوست کی بات کر رہے ہوتے ہیں کسی دو بھائی بہن بیٹھے ہوتے ہیں تیسری بہن بھائی کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں کزن کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں ان کی چگلیاں کر رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہتے ہیں میں تمہارے اتنے قریب ہوں کہ میں تمہاری شیرک سے قریب ہوں اگر دو بندے ہوں گے تو تیسرا میں ہوں تین ہوں گے تو چوتھا میں ہوں اتنے قریب ہیں ہمارے تو اتنے قریب اگر اللہ تعالیٰ ہیں تو ہمیں اس کے بعد اس چیز کا فکر کرنی ہے کہ ہم اپنی زندگی تو پھر ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگیں گے اللہ تعالیٰ وہ دعا ہر صورت میں قبول کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف ہے کہ آپ دعا مانگیں اور اللہ تعالیٰ وہ دعا قبول نہ کریں لیکن وہ دعا دنیا میں قبول ہونے کا طریقہ فرق ہے یہ ہم کل ڈسکس کریں ٹھیک ہے کہ دعا قبول کیسے ہوتی ہے اور کس طرح ہمیں ہم دعا مانگنی چاہیے آج ہم نے جو چیز ڈسکس کی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری سوچ سے ہمارے خیال سے ہر چیز سے بڑے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں ہمیں بتا دی ہیں کہ آپ کو زندگی اس طرح سے گزارنی ہے تو ہمیں زندگی اسی طرح سے ہی گزارنی چاہیے اور اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ ہم نے مرنا ہے اور قبر میں ہمارا حساب کتاب ہوگا آخرت میں ہم کھڑے ہوں گے ہمارا وہاں بھی حساب کتاب ہوگا پھر ہماری دوزف اور جنت کا فیصلہ ہوگا اور جنت جو ہے وہ بہت بڑی اور خوبصورت جگہ ہے اور دوزف جو ہے وہ بہت بری اور خطرناک جگہ ہے تو ہمیں اس چیز پہ بالکل یقین ہونا چاہیے تو چلیں باقی ڈسکشن بھی کریں گے